अस्सलाम वालेकुम, आपको खुशामदीद। मैं हूं मसूद रज़ा। बजट ट्रांसमिशन 2024-2025 में आपको खुशामदीद। और आज बजट पेश किया जाएगा 4 बजे पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक। और कल इक़्तिसादी सर्वे रिपोर्ट पेश कर दी गई थी जिसमें बजट के खदोखाल क्या होंगे खासी हद तक वाज़ेह हो चुका है। हुकूमत 1000 अरब रुपये से ज़्यादा का हुकूमत जो है भरपूर टैक्स लगा रही है। 12,970 अरब रुपए टैक्स इकट्ठा करने का हदफ मुकर्रर किया गया है। और इसके अलावा जो माशी तरक्की के अहदाफ हैं वो भी अब हमारे सामने मौजूद हैं। अहम बात यह है कि मुस्लिम लीग नून की क़यादत में जो इत्तेहादी हुकूमत है उसका ये पहला बजट होगा और उसको अंदरूनी और बैरूनी चैलेंजेस का इसमें सामना करना पड़ रहा है। और ये चैलेंजेस कोई मामूली चैलेंजेस नहीं है। यानी सबसे बड़ा इत्तेहादी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हुकूमत से खफा बैठी हुई है कि उसे एतमाद में नहीं लिया गया। तो जाहिर सी बात है कि अपोजिशन जो है वो तो भरपूर किस्म के एहतजाज की तैयारी में है, साथ इत्तेहादी भी आपसे खफा हैं। तो बजट पेश तो आप कर लेंगे लेकिन उसके बाद जो इस पर बहस होगी और जो तजावीज़ आएंगी तो हुकूमत बड़े दबाव में होगी इस बजट के अंदर। और ये बजट कोई मामूली बजट नहीं है क्योंकि एक बहुत बड़ा हिस्सा है इस बजट का जिसमें आपने टैक्स जमा करना है और ये तारीख़ में पहली मरतबा ऐसा होने जा रहा है। मेहमानों का मैं आपसे तारुफ़ कराऊँ। मेरे साथ मौजूद हैं जनाब डॉक्टर खाकान नजीब साहब, साबिक़ मुशीर वज़ारत ख़ज़ाना। सैयद शुजात अली साहब मौजूद हैं, कन्वीनर FPCCI। और ज़फ़र मोती साहब हमारे साथ मौजूद हैं, साबिक़ डायरेक्टर पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज। आप तीनों मेहमानों का बहुत बहुत शुक्रिया। डॉक्टर खाकान नजीब साहब, कुछ खदोखाल हमारे सामने मौजूद हैं। थोड़ा सा मैंने जिक्र किया क्योंकि जाहिर सी बात है आप ज़्यादा बेहतर तरीके से बता पाएंगे कि जो हुकूमत ने कल इक़्तिसादी सर्वे रिपोर्ट पेश की है उससे हम समझ जाएं कि वही आदाद शुमार वही सारी चीज़ें होंगी आज के बजट के अंदर। यानी टैक्स के अहदाफ भी हमारे सामने मौजूद हैं, एनर्जी सेक्टर पे क्या आपने करना है वो भी मौजूद है, तनख्वाहदार तबके के साथ आप क्या कर रहे हैं, इस्लाहात के बारे में बात की गई है। तो ओवरऑल आप क्या देख रहे हैं आज के बजट को, कैसा होगा? So मसूद भाई, लेट मी स्टार्ट विद सम गुड न्यूज़ ऑन पाकिस्तान। जब मैंने कल इकोनॉमिक सर्वे पढ़ा तो मुझे अच्छा लगा उसमें ये देखकर कि पाकिस्तान की जो एवरेज एज है यानी कि वो 65 थी, वो हमारी इम्यूनाइजेशन की वजह से हम डायबिटीज़ पे कंट्रोल कर पाए हैं, हम हेपेटाइटिस पे कंट्रोल कर पाए हैं, वो बढ़ के 67 हो गई है। सो पाकिस्तानीज़ आर लिविंग लॉन्गर, सो इट्स अ पॉजिटिव थिंग। आई होप कि ये कंटिन्यू करेगा। हम मुल्क में जो सोशल सेक्टर है उसको ध्यान देंगे और बिलीव करेंगे कि इंटरवेंशंस साइंटिफिक बुनियादों पर वर्क एंड दे वर्क वेल। सो एक तो ये बात बिल्कुल अच्छी सामने आई है कल जब मैंने पूरा सर्वे बड़े गौर से पढ़ा। पर दूसरी बात जो सामने आई है वो ये है कि जो 2024 अब गुज़र रहा है वो उसी तरह से गुज़र रहा है जैसे कि हमें एक IMF के प्रोग्राम के अंदर करंट अकाउंट कम होता दिखाई दिया, पाकिस्तान की इन्फ्लेशन टेपर होती दिखाई दी, पाकिस्तान के टैक्सेस बढ़ते हुए दिखाई दिए। 30% की ग्रोथ है टैक्सेस में, बावजूद इसके कि इकॉनमी को स्लो करना पड़ा। ज़र मुबादला के ज़खायर बढ़ते हुए दिखाई दिए। पर इस सब की बड़ी कॉस्ट जो है वो आपके मैन्युफैक्चरिंग और सर्विस सेक्टर ने दी। 22% पे शरह सूद रख कर आपने इकॉनमी को स्लो किया। जब आपने इकॉनमी को स्लो किया तो ये सेक्टर्स जो हैं इनकी ग्रोथ तकरीबन ना होने के बराबर है। और याद रखिए कि इससे पिछला साल तो फ्लड्स की वजह से बहुत मुश्किल था। सो अगर 20 लाख नौकरियां हर साल निकालनी थी वो नहीं निकली, ये एक फैक्ट है। सो अगर 1% ग्रोथ हो तो 4 लाख नौकरियां निकलती हैं। 2% ग्रोथ वो भी बैक ऑफ एग्रीकल्चर पे आ रही है। अल्हम्दुलिल्लाह हमने ये ज़रूर देखा कि पाकिस्तान का एग्रीकल्चर ऑन द बैक ऑफ 3 मेजर क्रॉप्स, राइस आप उसमें इंटरवीन नहीं करते, माशाल्लाह बम्पर क्रॉप, वीट आपने इंसेंटिफाइज किया, माशाल्लाह बम्पर क्रॉप, और कॉटन का एक रिवाइवल हुआ, फ्लड्स के बाद बहुत नीचे चली गई थी, सो बेहतर हुई। अगर ये 6% की ग्रोथ ना आती तो पाकिस्तान की शरह नमू शायद 1-1.5% पे ही रह जाती। सो दिस इज द स्टोरी ऑन विच वी आर क्लोजिंग आर FY24। इसमें कोई दो आरा नहीं है, ये फैक्ट्स पे बेस्ड है। IMF की एंगेजमेंट ने एक मैक्रो स्टेबिलिटी दे दी है। ये है ब्रीदिंग रूम मसूद साहब आपके पास। अब FY25 का बजट ये सोचते हुए बनाइए, एक सिर्फ चीज़ कहने का मौका दीजिए, 9,000 अरब रुपए के खसारे का बजट बनने जा रहा है।
جی یہ کوئی چھوٹا اماؤنٹ نہیں ہے. 32 ارب ڈالر کے خسارے کا بجٹ بننے جا رہا ہے. ہم امید رکھتے ہیں کہ پاکستان کے فزیکل افیئرز یعنی کہ مالیاتی کنسالیڈیشن، مالیاتی خسارہ چھوڑ دیں آئی ایم ایف کو تھوڑی دیر کے لیے، اس میں ایکسپینڈیچر کے ریفارمز اور ٹیکسیشن کے ریفارمز ہمیں اس طرح کے دکھائی دیں گے جو پاکستان کو درکار ہیں اپنی گروتھ کو واپس لانے کے لیے، جو پاکستان کے لیے درکار ہیں اپنی فزیکل کنسالیڈیشن کرنے کے لیے، ایکسپینڈیچر کی کوالٹی اور کوانٹٹی کو امپروو کرنے کے لیے، ٹیکسیشن کو براڈن اور ٹیکس بیس کو بڑھتا ہوا دکھائی دینے کے لیے. وہ تو اس وقت ہوگا جب حکومت کو یہ جو آپ نے اعداد و شمار بتائے. مجھے لگ رہا ہے لاہور کا موسم آج بہت اچھا ہے اور آج کو آپ کو بھابھی نے ناشتہ بھی بڑا اچھا دیا ہے. تو ماشاءاللہ آپ نے بڑے اچھے طریقے سے جو پازیٹیو چیزیں وہ تو بیان کی. لیکن جہاں آپ کہہ رہے ہیں کہ جو شرح نمو ہمیں نظر آ رہی ہے وہ ایگریکلچر گروتھ کی وجہ سے نظر آ رہی ہے، تو ذرا یہ بھی دیکھ لیں کہ ایگریکلچر گروتھ ہوئی اور اس کے بعد ہوا کیا، گندم کے ساتھ کیا ہوا، اس سے پہلے کیا ہوا، گندم کی کٹائی سے پہلے اور گندم کی کٹائی کے بعد کیا ہوا. تو یہ بڑے سیریس معاملات ہیں جو انتظامی حوالوں سے ہمیں دیکھ لیں. ظفر موتی صاحب آپ کیسے دیکھ رہے ہیں؟ کراچی کا موسم تو تھوڑا گرم ہے. بھائی آپ نے جب یہ پروگرام شروع کیا تو ساؤنڈ ٹریک سے یوں لگا کہ میں ٹرمینیٹر فلم دیکھنے آیا ہوں اور یہ جو بجٹ ہوگا یہ ٹرمینیٹر فلم جیسا ہی ہوگا. بہت زیادہ اس میں ایکسپیکٹیشنز نہیں رکھنی چاہیے. ہیوی ڈوزیج آف ٹیکسیشن دیا جائے گا انہی لوگوں کو جو پہلے سے ٹیکس بھر رہے ہیں. اور دوسرا ڈاکٹر صاحب جو کہہ رہے تھے کہ 65 سے 67 ایج ہو گئی ہے تو یہ مزری پاکستانیوں کی بڑھانے کی کوشش ہو رہی ہے یہ ایج بڑھا کر. تو یہ تو دیکھنا ہوگا کہ جو کل پکچر دی گئی ہے وہ تو کافی روزی تھی، وہ کافی جو اچھے کام ہوئے ہیں اس کے اوپر بیس تھی. ایک بات تو ماننی پڑے گی کہ جو ہم بینکرپسی کے لیے جو ڈرے ہوئے تھے، کیپٹل مارکیٹ بھی ڈری ہوئی تھی، سب اس سے ہم نکل آئے. آئی ایم ایف سے نیگوشیشن شروع ہوئی. جب آئی ایم ایف سے نیگوشیٹ نہیں کر رہے تھے تو ہر بزنس مین، ہر انویسٹر ایک ہی بات کر رہا تھا کہ لینڈر آف لاسٹ ریزورٹ کی طرف جائیں. تو اورنگزیب صاحب نے کل اپنا جتنا ایکسپیرینس تھا انگلش کا، اردو کا، وہ سب یوزیج کیا ہے. اب آج کا جو بجٹ ہوگا اس کے آخری 15-20 منٹ میں وہ کہانی آئے گی جس کا ڈر ہر ایک کو ہے، جو مہنگائی کو واپس لے کر آئے گی. ٹیپرنگ آف ہوئی ہے، بالکل صحیح کہہ رہے ہیں ڈاکٹر صاحب کے انفلیشن میں، پر جو گورنمنٹ فگرز دے رہی ہے اتنی انفلیشن میں ٹیپرنگ نہیں ہوئی ہے. ہم اور آپ بھی یہاں رہتے ہیں، زندہ ہیں، ابھی ایج نہیں ہوئی ہے 65، لیکن چلو 1.5-2 سال اور بھی کھینچیں گے. اس کی بنیادی وجہ یہ ہے نا کہ حکومت کے اعداد و شمار میں کھاتوں میں تو آ گئی لیکن گراؤنڈ پر امپلیمنٹ کرنے کے لیے جو مشینری ہے وہ بڑی ناقص ہے. جو چیزیں مہنگی ہو گئی وہ مہنگی ہو گئی، وہ مہنگی بک رہی ہیں. نہیں وہ تو آپ ڈیلی دیکھیں نا، آپ بھی تو اپنی گروسری کرتے ہیں نا. جی ہر ایک یہاں گروسری کرتا ہے. آپ جائیں ایک بیکری پر، اگر ویٹ کا بھاؤ کم ہوا ہے تو کوئی ڈبل روٹی کا بھاؤ کم کیا ہے کسی نے؟ نہیں. اب یہ جیسے ہی یہ 3 حصوں میں یہ جو ڈالیں گے، بڑھائیں گے، الیکٹریسٹی، گیس اور لیوی آن پیٹرولیم پروڈکٹ، ان 3 چیزوں سے یہ جو 15-17% پر دوبارہ انفلیشن آ جائے گی. پھر کیا ہوگا کہ جو ہمیں بینیفٹ دیا گیا ہے 150 بیسس پوائنٹ کا 22% سے 20.5 کیا گیا ہے، اس کو دوبارہ اور نیچے کرنے کے لیے بڑی ڈیفیکلٹی ہوگی. اور یہ اورنگزیب صاحب نے خود کہہ دیا ہے کہ دنیا کی سب سینٹرل بینکس جو ہیں وہ ڈری ہوئی ہیں کہ ایک مرتبہ نیچے کر دیں گے اور اچانک کوئی انٹوورڈ انسیڈنٹ ہوا تو ان کو خود بھی ڈر ہے یہ انٹوورڈ انسیڈنٹ کا. اور دوسری سب سے بڑی بات کہ ہمیشہ بوجھ یہی ہم جو ٹیکس پیئر ہیں ان پر پڑتا ہے. گورنمنٹ کو ایکسپینڈیچر کم کرنے کے لیے آئی ایم ایف بھی نہیں وہ دیتی. یعنی آئی ایم ایف از انکریجنگ کہ بھائی وہاں پر جو ہے کرپشن کا جو رول چل رہا ہے وہی رول اوور ہوتا رہے. آپ ان کا تو بالکل ہی بینیفٹ ایکسپینڈیچر کو پروونشل اور فیڈرل کے بند کرائیں تاکہ یہ جو ہے، یہ جو مسئلہ ہے، یہ جو ہیوی ٹیکسیشن ہے، اس کو روکا جائے. ابھی آپ ایک دیکھیں کہ یہ جو اتنی ہیوی ٹیکسیشن ہے، 3rd ورلڈ کنٹری میں تو اب رہے نہیں، ہم 4th ورلڈ کنٹری میں. 4th ورلڈ کنٹری کے اندر اتنی ہائی ریٹ آف ٹیکسیشن نہیں کہیں دیکھی گئی.
वहाँ देखी जाती है, जहाँ पर स्वीडन, जर्मनी। कल बड़ा अच्छा जो है वो गुफ्तगू हुई हमारे प्रोग्राम में, और डॉक्टर साहब ने भी बड़ी अच्छी गुफ्तगू की, और जो हमें सोल्यूशन दिया था वो बड़ा अच्छा सोल्यूशन था। डॉक्टर साहब ने कल भी फरमाया था कि आप जो हैं वो टैक्स जो है वो एक जैसा कर दें, यकसा, सर्विसेज पे, ज़राअत पर, इंडस्ट्री पर, और लो कर दें। टैक्स नेट ब्रॉड हो जाएगा, टैक्स कलेक्शन भी अच्छी हो जाएगी, लोगों पे बोझ भी नहीं पड़ेगा। लेकिन इसके लिए तो हुकूमत की अपनी रीढ़ बड़ी मजबूत होनी चाहिए ना, उसमें ताकत होनी चाहिए। शायद भाई आप क्या कहेंगे? थैंक यू वेरी मच मसूद। मैं तो शुरू करूँगा आपके रेवेन्यू के अहदाफ से, जिस बात का आप कहेंगे ये कैसे जमा होंगे। देखिए, कल भी मैंने आपको एक बात ये कही थी, अनडॉक्यूमेंटेड इकॉनमी से इतना पैसा निकालना बड़ा मुश्किल होगा। तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, जो डायरेक्टिव्स आपको IMF ने दिए हैं, आपको उनके ऊपर जाना पड़ेगा। आपको वो चीज़ों को कंसीडर भी करना पड़ेगा, और उसके ऊपर सख्त स्टेप उठाने पड़ेंगे। मैं आपको यहाँ पे ईरान की एक मिसाल देता हूँ कि जब ईरान के अंदर पाबंदियाँ लगीं, तो सबसे पहला जो उन्होंने कानून पास किया ना, वो उन्होंने ज़ख़ीरा अंदोज़ी पे कानून पास किया। आपके मुल्क का मसला ये कि जब भी बजट आता है तो उसको समझने वाले 20% हैं और 80% को कुछ नहीं पता। वो ये सिर्फ चाहते हैं कि उनकी बेसिक नेसेसिटी ऑफ लाइफ में कोई फ़र्क ना आए या कम हो उसको। तो अब वो जब आप रेवेन्यू अपना इकट्ठा उन लोगों से करेंगे जो ऑलरेडी एग्जिस्ट कर रहे हैं और रेवेन्यू का सेटअप बढ़ाएंगे नहीं, तो इससे तो जाहिर है यही होगा। ये तो खैर बात है, ये तो एक प्रॉब्लम है। ये प्रॉब्लम। दूसरी बात ये कि IMF ये कहता है कि जो सब्सिडीज आप दे रहे होते हैं, अब आप वो किन को दे रहे होते हैं, वो आप एक एलीट तबके को दे रहे हैं। टारगेटेड सब्सिडी होनी चाहिए, टारगेटेड होनी चाहिए। मैं तीसरी बात मैं मुफ्ता इस्माइल की बड़ी इस बात को सेकंड करता हूं कि उन्होंने कहा जब आप टैक्स नेटवर्क बढ़ाते हैं, जो IMF का सबसे बड़ा मुतालबा है, वो ये कहते हैं कि आप उसके अंदर छोटे दुकानदारों को, जो कहने को छोटे होते हैं लेकिन कमा बड़े रहे होते हैं और डॉक्यूमेंटेड नहीं होते हैं, आप उनको डॉक्यूमेंट में लाने के लिए इनिशियली एक छोटा टैक्स लगाएं। पाकिस्तान के अंदर आप गिन लें तो आपको 50 लाख कम से कम ऐसे दुकानदार मिलेंगे जो टैक्स नहीं देते। आप उनको अगर 3,000 रुपए भी लगाते हैं, जैसे मुफ्ता साहब कहते हैं, तो मैं ये समझता हूं कि उसके अंदर फर्क तो पड़ेगा इस रेवेन्यू को कलेक्ट करने में। अच्छा, अब आप जो माशी आपका इकोनॉमिक सर्वे आया, देखिए पूरी दुनिया में जब भी कोई भी मुल्क अपना बजट पेश करता है, वो पिछली कारकर्दगी को माशी सर्वे के जरिए बयान करता है। अब ये जो कल माशी सर्वे आया ना, इसके अंदर बहुत सारी चीज़ों को अच्छा दिखाया गया। तो सवाल ये उठता है, क्या ये वाकई अच्छी थी? फॉर एग्जाम्पल, इसके अंदर जो मैं क्योंकि इंडस्ट्री से ताल्लुक़ रखता हूँ, तो उसमें मैं ये देख रहा हूँ कि मेरी इंडस्ट्री को फ्लरिश दिखाया गया है और टेक्सटाइल को डाउन दिखाया गया है। तो टेक्सटाइल, जबकि अगर आप ये देखें लास्ट 2 इयर्स में टेक्सटाइल ने फ्लरिश किया है, उसकी एक्सपोर्ट बढ़ी है, और हमारे लेदर सेक्टर की या दूसरे इसकी एक्सपोर्ट डाउन हुई है। तो यानी इसका मतलब है कि कहीं ना कहीं मामला फिशी है। तो इस चीज़ को हमें हकीकत पे रेफरेंस हम वहाँ से लेते हैं ना जहाँ से हमारे फ़ायदे की चीज़ होती है, नंबर्स उस तरह के लेते हैं। तो डॉक्टर साहब, सच बोलना बहुत ज़रूरी है हमारे लिए। मेरे ख्याल में आपने बड़ी अच्छी बातें बताई, वाकई ये पॉजिटिव चीज़ें हैं, इसमें कोई शुबे की बात नहीं है, फैक्ट बेस्ड चीज़ें आपने बताई। लेकिन फैक्ट्स ये भी तो है ना कि हम हर हुकूमत जो अपना सर्वे पेश करती है वो अच्छा ही हो रहा होता है। अगर हर सर्वे अच्छा होता है तो मुल्क के हालात अच्छे क्यों नहीं हो रहे? अच्छा, मुझे एक ब्रेक के लिए कहा जा रहा है डॉक्टर साहब। डॉक्टर साहब, एक ब्रेक के बाद यहीं से शुरू करते हैं। वेलकम बैक डॉक्टर खाकान नजीब साहब। सर, बात ये हो रही थी कि हर इक़्तिसादी सर्वे बड़ा अच्छा होता है, PTI का भी बड़ा अच्छा था, नून लीग के पिछली हुकूमत का भी बड़ा अच्छा था, ये वाला भी बड़ा अच्छा है। जब हर इक़्तिसादी सर्वे अच्छा होता है तो मुल्क के हालात, आवाम के लिए क्या उसमें बेहतरी होती है? क्योंकि मुसलसल आप देखें गुज़िश्ता चंद सालों से आवाम पर बोझ बढ़ता चला जा रहा है, और हुकूमत को इस वक्त इस्लाहाती बजट, आपसे जब पहले दिन मेरी बात हुई थी तो आपने फरमाया था कि ये इस्लाहाती बजट होगा। तो इस्लाहात अगर हैं तो फिर इस दफ़ा ही 1500 अरब रुपए के तरक्याती मंसूबे, जिसके अंदर करप्शन ज़्यादा हो जाती है, लगता कम है। तो आपको लग रहा है कि हुकूमत जो है वो इस्लाहात की तरफ जाएगी इस बजट के अंदर? और ये अच्छी बातें तो की जाती हैं, अच्छा होता क्यों नहीं है? सो लेट्स बी ऑनेस्ट, पाकिस्तान इस वक्त एक स्टैगफ्लेशनरी एनवायरनमेंट में, इसका मतलब है कि स्लोइंग ग्रोथ है। ये मैंने पहले भी कहा, मैं रिपीट कर देता, नेगेटिव ग्रोथ थी FY23 में। FY24 जस्ट एग्रीकल्चर की वजह से 2.25% ग्रोथ कर रहा है। अगला साल भी कोई बहुत ग्रोथ ओरिएंटेड नहीं है इस वक्त लग रहा। सो ये बात तो बिल्कुल अया हो गई। इन्फ्लेशन 29% 23 में,
24 में 24.5%, अगले साल 12 से 15%। सो इन्फ्लेशन भी अभी हाइटेंड ही है, कम नहीं हुई है। पाकिस्तान में कुव्वत ख़रीद जिसकी 1 लाख रुपया थी 2022 में, मसूद साहब आज उसकी कुव्वत ख़रीद 61,000 रुपया रह गई है उसी 1 लाख की। सो इसमें कोई दो आरा नहीं है। मैं क्यों कहता हूँ कि बहुत इस्लाहाती बजट दीजिए, क्योंकि इन सब चीज़ों को ठीक करना आसान नहीं है और ये बदतदरीज पिछले कई सालों से ख़राब होती चली जा रही हैं। आपका सबसे पहले टारगेट ये होना चाहिए मसूद भाई, कोई मुल्क 8,000 अरब इस साल बोरो करेगा तो इस काबिल होगा कि मुल्क को चला सकें, अगले साल 9,000 अरब का खसारा करके बोरो करेगा। यार हाउ इज़ दैट इवन टेनेबल फॉर एनी कंट्री, फॉरगेट द IMF। सो पहली बात यह है कि मैं तो क्लियर हूँ। अब मैं PSDP पे कमेंट कर दूँ, यहाँ मैं हुकूमत की जो 1500 अरब की जंप है, आप 500 अरब इस साल खर्च कर रहे हैं, आप उसको 3 टाइम्स ले जाना चाहते हैं, जबकि हम सब जानते हैं कि इतनी सख्त सिस्टम में है नहीं है। ये आज आप मेरा इंटरव्यू नोट कर लीजिएगा और रिपीट कर दीजिएगा। मेरा नहीं ख्याल कि हम 1500 अरब अगले साल में खर्च कर पाएंगे। आई थिंक द टारगेट इज़ टू स्टीप। और फिर याद रखिए, ये मैं सारी कौम को कहता हूँ, एक रुपया PSDP का डेट फाइनेंस्ड है, लोकल भी और इम्पोर्टेड भी। इसको 30% इम्पोर्टेड है, बाकी सारी लोकल बोरोइंग होगी, उससे प्राइवेट सेक्टर क्रेडिट डिस्टर्ब होता है। यहाँ पे मैं PSDP को समझता हूँ कि उसका रीवैम्प करना और उन प्रोजेक्ट्स पे फोकस करना, चाहे 1000 अरब में ही कर रहे हों, जो अगले 3 साल में ख़त्म हो जाएं, 5 साल में ख़त्म हो जाएं। और अगर ये बात सही है, कल ना अथॉरिटीज़ ने कंफर्म की ना डिनाई की कि 239 नए प्रोजेक्ट्स रखे जा रहे हैं, तो उस PSDP में जिसका 14 साल का थ्रो फॉरवर्ड है, आज अगर पैसे देते रहें तो ये प्रोजेक्ट 14 साल में ख़त्म होंगे। बहुत बड़ा कितने अफसोस की बात ये है इस्लाह। मैं भी वही बात कह रहा हूँ, आप भी वही बात कह रहे हैं, शुजात साहब भी और ज़फ़र साहब भी उससे इत्तेफाक करेंगे कि कौमें खुश होती हैं कि उन पर हुकूमतें डेवलपमेंट पे खर्च करें। हम डर जाते हैं जब हुकूमतें कहती हैं कि हम डेवलपमेंट के लिए इतना बजट रख रहे हैं। तो ये देखिए ये कितनी बड़ी नाइंसाफ़ी और कितनी बड़ी दुख की बात है। एक तो बात यह कि और फिर अब इस्लाहात PSDP की आज ज़्यादा डिस्कस कर लेते हैं, बिकॉज मैं जुज़ियात में जाए बगैर कभी भी आपसे गुफ्तगू नहीं करता। देखिए इस वक्त भी जो प्रोजेक्ट्स हैं PSDP में 17 मिनिस्ट्रीज़ के जो डिवॉल्व हो गई हैं वो 300 अरब से ज़्यादा के हैं। खुदारा ये प्रोविंसेस को दे दीजिए तो NFC का जो आपका सारा झगड़ा है वो कम हो जाएगा, बिकॉज ये आपका काम नहीं है करने का। आप ये रिफॉर्म कीजिए। कौम आज तैयार है कि आप टफ कॉल्स करें तो कौम ये कहेगी कि प्रूडेंट राइट कॉल्स पे कौम मुश्किल में भी सह लेगी, बट वो कॉल्स नज़र आनी चाहिए। फिर PSDP में आप ये सोचें कि क्या इन प्रोजेक्ट्स में रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट अच्छी आ रही है। इसको किसी अच्छे कंसल्टेंट्स को हायर करके विद इन द प्लानिंग कमीशन, आउटसोर्स ना करें प्लीज़, विद इन द प्लानिंग कमीशन इन सब का जायज़ा लें, तो आपको दिखाई देगा कि कईयों में रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट बहुत कम है। एक सड़क पे 10 गाड़ियाँ चलती हैं, एक सड़क पे 100 गाड़ियाँ चल रही हैं। सो स्टार्ट मूविंग द कंट्री इन अ डायरेक्शन जिसमें एफिशिएंसी और पैदावारी सलाहियत एक रुपए की बढ़े। कल मैंने आपके सामने बाकी एक्सपेंडिचर के रिफॉर्म रखे थे, हम इस बजट को उन्हीं पे जज करेंगे। मैं सिर्फ 1 बाय 1 गिना दूं सो दैट हमारे बाकी साथी भी। पेंशन का रिफॉर्म, पाकिस्तान की टारगेटिंग ऑफ सब्सिडीज़ का रिफॉर्म, पाकिस्तान के ट्रेजरी सिंगल अकाउंट की फंक्शनैलिटी का रिस्पॉन्स, पाकिस्तान की डेट सस्टेनेबिलिटी के जो एक्शंस रीप्रोफाइलिंग पे मुहित हैं उनका रिफॉर्म, ये सब हमें बजट में दिखाई देने चाहिए। और अगर हुकूमत बहुत ही ज़्यादा सवियर और गुड रिस्पांस देना चाहती है तो लीनर गवर्नमेंट का रिस्पांस, मेरा ख्याल है 43 डिविजन्स हैं, बहुत से ऑटोनमस ऑर्गेनाइजेशंस हैं, उनको कम करे। और आखिरी रिस्पांस ये है कि SOEs को कहें कि हुकूमत में रहते हुए भी अपने पाँव पे खड़े हों, गारंटीज़ मांगे इसलिए कि मैं उनको गारंटी करके पैसे लेके दूं, दैट इरा शुड बी ओवर। सो जस्ट कट इट। आप अथॉरिटीज़ कह रही है ना कि हम कोई ऐसा नहीं काम करना चाहते जो गलत हो। हियर्स देन टेल द अथॉरिटीज़, टेल द SOEs कि आप अपने बलबूते पे लोन लेना, गवर्नमेंट की गारंटी खड़े करके मत लें। सो एक ये रिफॉर्म करें और दूसरा रिफॉर्म इक्विटी इंजेक्शंस को मिनिमाइज़ कर दें। अगर ये सब काम आप करेंगे तो आपका एक्सपेंडिचर एक साल में ठीक नहीं होगा। हियर इज़ द ट्रिक
एक्सपेंडिचर काटना नहीं है मसूद भाई, एक्सपेंडिचर की ग्रोथ तोड़नी है। मिसाल ये है, जब मैं टेबल पे था, ये आखिरी बात कर लूँ, जब मैं टेबल पे था 2012-13 में, तो मैंने कहा कि ये 250 अरब की पेंशन्स हैं, सब बैठे हुए थे। तो मैंने कहा ये बढ़ के 500-800 अरब हो जाएंगी, ये बोझ बहुत है, पे एज यू गो और बाकी इस्लाहात करनी चाहिए। आज 1000 अरब को टच कर रही हैं ये। जी। अब ज़फ़र मोदी साहब, जो डॉक्टर साहब ने इस्लाहात गिनाई हैं, डॉक्टर साहब पहले भी गिनाते हैं, हम सब ये बात करते हैं, तमाम माशी तज्ज़ियाकार और मईशत पर दस्तरस रखने वाले सब ये बात करते हैं, लेकिन सर ये होगा कैसे? यानी SOEs हैं, अब SOEs में एक अरसे से सुन रहा हूँ कि SOEs को ठीक करना है, फिर इनको प्राइवेटाइज़ करना है, ना वो ठीक हो रही हैं, प्राइवेटाइजेशन तो बहुत दूर की बात। ये होगा कैसे? ये जो सिस्टम है, इस सिस्टम में तो इनकलाबी तब्दीलियों की ज़रूरत है, वो कैसे होंगी? देखिए, इसको इंग्लिश में कहते हैं विशफुल थिंकिंग है। डॉक्टर साहब अच्छे आदमी हैं, पॉजिटिव हैं और सोचते हैं कि पाकिस्तान में ऐसा हो जाएगा। खूबसूरत भी है, कमीशन में ताकत है ना, SOE से इस रिलक्टेंट हैं कि वो अच्छे लोग हो जाएं। अब आप छोटी सी एग्जांपल ले लें कि पहले आते साथ ही PI की बात हुई थी, तो जून क्लोजिंग पर उन्होंने कहा था कि PI को प्राइवेटाइज करके एक टेस्ट दे देंगे। अभी कल भी उन्होंने कहा कि इस्लामाबाद को आउटसोर्स कर रहे हैं, एयरपोर्ट को, उसके बाद कराची को करेंगे। अभी PI को भी आगे करते गए हैं और जो लोग आए हैं उसको इन्वेस्टमेंट करने या उसको लेने, वो भी पीछे से लोन लेकर आ रहे हैं। वो कोई बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग यानी ग्रुप्स नहीं है कि भाई वो इतने बड़े प्रोजेक्ट को उठा सकें। लेकिन ये है कि ये जितनी चीजें डॉक्टर साहब ने गिनाई, अब आप पेंशन किस तरह कम कराएंगे? पेंशन का जो लेने वाले हैं वो कितने पावरफुल लॉबी है, वो आप देखें तो सही। उसको आप किस तरह समझाएंगे कि ये रिफॉर्म्स में ये पेंशन हो जाए या ट्रेजरी की टारगेटिंग हो जाए, सब्सिडी कहाँ दी है गवर्नमेंट ने, उसको संभालें, ब्यूरोक्रेट्स को हैंडल करें। मैं अभी भी कह रहा हूँ कि अभी आपने खुद ही कहा मसूद के, जब एक्सपेंडिचर्स की तरफ गवर्नमेंट जाती है तो हम पाकिस्तानी डर जाते हैं। उसका मेन मसला है कि आप बोल नहीं सकते, हम बोल सकते हैं कि 90% वो करप्शन में चला जाएगा। अच्छा, जो प्रोजेक्ट्स लॉन्ग टर्म नहीं शॉर्ट टर्म है, वो ऐसे हैं कि उसके बनने और दोबारा बनने में लगेगा। जो हमें चाहिए कि भाई डैम्स चाहिए, ये इंफ्रास्ट्रक्चर जो बिल्कुल खत्म हो गया है, डिसैलिनेशन प्लांट चाहिए, उसके तरफ तो कोई जा ही नहीं रहा, क्योंकि यहाँ पर उसको मैनेज करना, हैंडल करना, डिसैलिनेशन प्लांट्स लगते हैं हमारे यहाँ, लगने के बाद फिर उन्हें तबाह किया जाता है, तबाह करने के बाद फिर लगाए जाते हैं और फिर तबाह किए जाते हैं। डैम तो बहुत दूर की बात, छोटे से K4 जैसे मंसूबे मुकम्मल नहीं होते। और वो जो सखर के पास स्कैंडल हुआ है, वो ब्यूरोक्रेट को जंजीरों से खींचा गया, फिर भी उससे पैसे नहीं दिए वापस। और जो जिन्होंने पॉलिटिकल पार्टीज जो इसमें इन्वॉल्व थी, उन्होंने तो साफ मना कर दिया। तो ये सब चीजों को देखते हुए कॉमेडी हो रही है पाकिस्तान में कि आप अपने एक्सपेंडिचर और बढ़ा रहे हैं, अपनी मिनिस्ट्रियां और बढ़ा रहे हैं। अभी आधे घंटे पहले खबर आई है कि भाई आपका जो है ना, जैसे ये बजट पास होगा तो कैबिनेट को एक्सटेंशन देंगे और बढ़ाएंगे। हाँ, तो आपको नजर नहीं आता पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार कर रही है और वो कह रही है हमें एतमाद में नहीं लिया गया, अपोजिशन कह चुकी है बजट इजलास में हम बजट पेश नहीं करने देंगे, वो हंगामा मचाएंगे, इत्तेहादी आपके साथ नहीं होंगे, तो फिर इत्तेहादियों से डील करना पड़ेगा ना। काबीना देने में जगह देनी होगी या फिर आपको कायमा कमेटियों की सरबराहियाँ देनी होंगी या कुछ और देना होगा। देखिए, वो जो है ना मूव बहुत अच्छा है PPP का कि इनसे काम भी करवा लो, इनको बदनाम भी कर दो और हमें कॉन्फिडेंस में नहीं लिया और फिर अपना उसका फायदा भी उठा लो और पब्लिक में भी जरा फेवर में आ जाओ। तो ये सब पॉलिटिकल मैन्यूवर्स। और कल परसों एक प्रोग्राम में मैं था तो ये कह रहे थे कि वो कह रहे थे पॉलिटिकल जो क्राइसिस हुआ उससे मईशत खराबी, मैंने कहा हो चुका और उसने जो खराबी करनी थी वो हो चुकी। जिस दिन आपका फाइनेंस मिनिस्टर आपका IMF का डील कैंसिल कराने, यानी लास्ट फाइनेंस मिनिस्टर डील कैंसिल कराने की फोन कॉल बाहर निकली, तो उससे बड़ा आपको स्कैंडल और क्या चाहिए दुनिया में। सही जी श्रेया साहब, अब मामला ये है कि ये तमाम बातें तो हमें याद हो चुकी हैं, अजबर हो चुकी हैं,
کہ ہمیں ٹیکس ریفارمز کرنی ہیں, ہمیں پینشن ریفارمز بھی کرنی ہیں, ہمیں سبسڈیز بھی ختم کرنی ہیں, ہمیں جو ہے وہ ڈیٹ کے لیے جو ہے کچھ میجرز لینے ہوں گے, پرائیویٹائزیشن ہمیں کرنی ہے, اب جو آئی پی پیز ہیں ان کا مسئلہ حل کرنا ہے, سب کرنا ہے, مگر کر نہیں پا رہے ہم لوگ. ہم نے کیا ہے, ہم نے کچھ اپنی پورٹس جو ہیں ان کے بارے میں کچھ فیصلہ کیا ہے کہ دے دیں گے, ایئرپورٹ کو ہم دے دیں گے. ہم نے کچرا اٹھانے کی جو کمپنیاں تھیں نا سرکاری, بس وہ آؤٹ سورس کی ہیں ہم تک, اور کچھ نہیں کیا. دیکھیں مسعود, میں پہلے آپ کے سوال کی طرف آتا ہوں. 1500 بلین کا جو ترقیاتی بجٹ ہے, میرے دو ساتھیوں نے تو اس کا تھوڑا بہت بتا دیا, میں تھوڑا سا پوسٹ مارٹم کر دیتا ہوں اس کا. اور آپ نے بھی کل سے اب تک بار بار کہا کہ سچ بولنا چاہیے. تو سچ تو ہے نا کہ 1500 ارب کا جو ترقیاتی بجٹ آپ نے دیا وہ کس لیے دیا؟ اتنی بڑی اسمبلی ہے اور نوازنے کے لیے یہ پروجیکٹس آئیں گے, اور اس پروجیکٹس کا جب آپ, اس کا بڑا سمپل سے, آپ پچھلے سال یہی حکومت تھی نا, کیئر ٹیکر تھی, لیکن بجٹ تو اسی حکومت نے دیا تھا. آپ پچھلے سال کے ترقیاتی بجٹ کا پوسٹ مارٹم کر لیں, آپ کو صاف پتہ چل جائے گا. میں ایک مڈل کلاس بیک گراؤنڈ سے آیا ہوں اور 35 سال کی پروفیشنل لائف میں سارے ترقیاتی منصوبے دیکھ رہا ہوں جو پاکستان کو پیرس تک لے کر چلے گئے نا, فرانس کی ترقی تک لے گئے, جرمنی کی ترقی تک لے گئے. تو یہ جو 1500 ارب کا ہے, اس میں ہمیں کم از کم یہ سچ تو بولنا پڑے گا نا کہ یہ کیسے خرچ ہوگا, کس کے ذریعے خرچ ہوگا, اور کتنی کرپشن اس کے اندر ہوگی. بالکل ٹھیک بولا جو ہمارے ساتھیوں نے بولا, یہ کرپشن ہو جائے گی. اب دیکھیں, ہمیں اب آپ کے سوال کی طرف آتا ہوں, جو ہمیں اس کے سلوشنز کیا ہیں. کم از کم ہمیں ایک پازیٹیو ڈائریکشن میں سلوشن بھی تو رکھنا چاہیے نا. میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر آپ کوئی بھی بجٹ لاتے ہیں اور اس کے بعد جو بھی آئی ایم ایف کے ڈائریکٹیوز ہیں, اس میں کچھ چیزیں تو ایسی ہیں کہ جو آپ کے لیے کرنا مشکل ہوں گے. ظاہر ہے, آپ سبسڈی آپ جیسی رول بیک کریں گے ویسے ہی ساری بزنس کمیونٹی کھڑی ہو جائے گی. اسی طرح سے آپ جب ٹیکس نیٹ ورک بڑھانے کے لیے لوگوں کو ٹیکس نیٹ میں لانے کی کوشش کریں گے, احتجاج شروع ہو جائے گا. لیکن کچھ چیزیں ایسی ہیں جو آپ کر سکتے ہیں, ایکسپینڈیچر کم کر سکتے ہیں. کچھ چیزیں ایسی ہیں جس میں آپ اچھی اصلاحات لا کر اس سے آپ فورن ایکسچینج اپنے ملک میں لا سکتے ہیں. فار ایگزامپل ایکسپورٹ, جس سے ہمارا تعلق ہے. نمبر 2 اوورسیز پاکستانی. نمبر 3 فورن انویسٹمنٹ. اب فورن انویسٹمنٹ جو ہے نا, وہ ہمارا ایم او یو سے آگے بڑھ ہی نہیں پاتا. یعنی کہنے کو یہاں پہ آ جاتے ہیں لوگ اور کہنے کو ہمارے حضرات باہر چلے جاتے ہیں, منسٹر صاحبان یا پی ایم صاحبان, بٹ وہ ایم او یو جو سائن ہوتا ہے اس کی اوریجنلٹی کیا ہے؟ کیا وہ پیسہ پاکستان میں ایز اے انویسٹمنٹ آتا ہے؟ کیسے آئے گا شجاعت بھائی؟ بات ہے نا, جب یہاں پر تھانے میں جاتے ہوئے آپ ڈرتے ہیں, جب آپ کے پاس انفراسٹرکچر موجود نہیں ہے, آپ کے شہر میں ایک شادی ہال کھل جاتا ہے تو باہر ٹریفک جیم ہو جاتا ہے, آپ ایک دکان بڑی کھول لیں تو ٹریفک جیم ہو جاتا ہے. سسٹم میں وہ سٹی ہے, آپ خود بتائیں, آپ بزنس کرتے ہیں. دیکھیں اس میں مسعود بڑی سمپل سی بات ہے, جو ہر چیز کا پاکستان میں ہر ڈپارٹمنٹ کا ایک ریگولیٹر ہے. وہ ریگولیٹر اپنی جو بھی ذمہ داری ہے اس کو پورا نہیں کر رہا. آپ کسی بھی چیز کو لے لیں, کسی بھی فیلڈ کو لے لیں, ریگولیٹر اس چیز کو پورا نہیں کرتا, وہاں کرپشن آتی ہے اور وہ یہ ساری چیزیں اسی طرح سے بکھر جاتی ہیں. سب سے پہلے تو ریگولیٹرز کو صحیح ہونا پڑے. میں سر ریگولیٹر سے بھی بڑھ کے بات کرتا ہوں. آپ نے سنا ابھی پچھلے دنوں وزیر اعظم صاحب نے بتایا کہ ہماری عدالتوں میں کالی بھیڑیں بیٹھی ہوئی ہیں. اب آپ ہیں انویسٹر, اب آپ کو آ کے انویسٹ کرنا ہے. جب آپ سنیں گے کہ آپ کا وزیر اعظم کہتا ہے کہ آپ کے عدلیہ کا نظام یہ ہے, آپ انویسٹ کریں گے؟ دیکھیں مسعود, یہ تو ایک بہت ہی غلط سی بات ہے کہ اگر پرائم منسٹر خود بیٹھ کے یہ کہہ رہے ہیں تو ان کو اس بات کا سوچنا چاہیے کہ اس کا جو باؤنس بیک ہوگا وہ کتنا ہارڈ ہوگا. آپ عدلیہ پر بریک لینا ہے, مجھے ایک بریک لینا ہے. بریک کے بعد اسی گفتگو کو آگے بڑھاتے ہیں, کیونکہ سولوشن کی طرف بڑھنا ہے اور حکومت کو باور کرانا ہے کہ جناب کرپشن نہیں چل سکتی, اقربا پروری نہیں چل سکتی. اب نہیں تو پھر کب؟ پاکستان بہت مشکل حالات میں. ایک بریک کے بعد سنا. بجٹ ٹرانسمیشن میں آپ کو ایک بار پھر خوش آمدید. وفاقی حکومت 18,000 ارب روپے سے زائد کا بجٹ پیش کر رہی ہے. دفاع کے لیے 2100 ارب روپے, قرضوں پر سود کی ادائیگی کے لیے 97 ارب, اور بجٹ میں توانائی کے شعبے کے لیے 253 ارب, انفراسٹرکچر کے لیے 827 ارب, توانائی کے شعبے کے لیے 800 ارب کی سبسڈی دی جا رہی ہے, اور ٹرانسپورٹ کے لیے 206 ارب, ٹرانسپورٹ اور مواصلات کے لیے 279 ارب روپے مختص کیے گئے. تو ایک لمبی فہرست ہے جو بیان کی جا سکتی ہے, لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ
ان ٹف حالات میں حکومت ٹیکس کیسے جمع کرے گی اور معیشت کو کیسے چلائے گی اور اصلاحات جس کا وعدہ ہے اور جس کی ضرورت ہے وہ کیسے کر پائے گی. تو اس میں بہت سارے پیش و خم موجود ہیں, سب پر بات کریں گے. عبدالقیوم سلیحری صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, ماہر معیشت اور ماہر فوڈ سیکیورٹی کے. سر بہت بہت شکریہ آپ کا. ہمارے ساتھ موجود ہیں ذیشان علی صاحب, کنوینر ہیں FPCCI کے. محترم جناب ذیشان مرچنٹ صاحب, سابق صدر کراچی ٹیکس بار ایسوسی ایشن, اور محمد احسن ملک صاحب ماہر معیشت ہیں اسلام آباد سے. آپ بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. چاروں مہمانوں کا بہت بہت شکریہ. قیوم سلیحری صاحب, آپ فرمائیے کہ کل ہم نے دیکھ لیا اقتصادی سروے بھی ہمارے سامنے آ چکا, بڑی اچھی باتیں اس میں کی گئیں, لیکن میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ سچ بولنا چاہیے. ہر سروے بڑا اچھا ہوتا ہے اور ہر بجٹ بھی بڑا اچھا ہوتا ہے مشکلات کے باوجود, لیکن ان اچھائیوں کی جو ریفلیکشن نظر آنی چاہیے ملک کی ترقی میں وہ نظر نہیں آتی. تو اصلاحات کا یہ بجٹ تصور کیا جا رہا تھا, آپ کو کیا توقع ہے کہ اس میں کس طرح کی اصلاحات ہمارے سامنے آ سکتی ہیں؟ شکریہ مسعود. پہلے تو جو کل کا ایک اقتصادی سروے تھا, ہمیں یہ ذہن میں رکھنا ہوگا کہ یہ ایک مشکل ترین سال کے لیے یہ پاکستان کی پروگریس رپورٹ ہے. یعنی پچھلے سال انہی دنوں پہ ہم دیوالیہ ہونے کا خطرہ تھا پاکستان پہ, مئی کے اینڈ اور جون میں. اس کے بعد سپٹمبر کو اگر آپ دیکھیں تو سپٹمبر میں بلیک مارکیٹ میں بھی ڈالر جو ہے وہ 350 روپے پہ نہیں مل رہا تھا. اور اس کے بعد سے لے کے اگر ہم آج تک کا جو سفر طے ہوا ہے اس کو دیکھتے ہیں تو کافی ساری اس میں بہتری ہے, گو کہ اس طریقے سے نہیں جو کہ ہم چاہ رہے تھے. جو انڈسٹری اور مینوفیکچرنگ کی جب ہم بات کرتے ہیں تو ہمیں معلوم ہے کہ جس طریقے سے انرجی ٹیرف جو تھے اور جو ہمارا 22% پہ جو انٹرسٹ ریٹ تھا بیس پالیسی ریٹ, اس پہ شاید جو انڈسٹریز ہیں وہ کام نہیں کر پاتی ہیں. لیکن ایگریکلچر بہرحال ایک بہتر سیکٹر رہا. یہ علیحدہ بات ہے کہ گندم کے جو کاشتکار ہیں وہ بیچارے جو ہیں وہ بے وقت گندم امپورٹ ہونے کی وجہ سے ان کی ساری کیے کرائے پہ پانی پھر گیا. لیکن گوئنگ فارورڈ اگر ہم بجٹ کو دیکھیں تو یہ بجٹ ایک آرڈنری بجٹ نہیں ہے, یہ ایک پری کنڈیشن ہے اگلے IMF پروگرام کی جو شروعات ہونی ہے اس کے لیے. ابھی پچھلے مہینے جو IMF کا مشن تھا وہ بغیر کوئی جوائنٹ کمیونیکے دیے چلا گیا واپس, یہ کہہ کے کہ جولائی میں اگلے پروگرام کی نیگوشیشن شروع ہوگی. اور جولائی میں نیگوشیشن شروع ہونے کا مطلب یہ ہے کہ جون میں جو بجٹ پاس آج پیش کیا جائے گا اور جو فنانس بل جو اپروو ہوگا وہ ایک مظہر ہوگا کہ موجودہ حکومت کتنی سیریس ہے اپنی کمٹمنٹس میں پورا کرنے میں اور کتنی سیریس ہے وہ ریفارمز لانے میں. اب IMF ہو یا نہ ہو, کچھ فنڈامنٹلز ہیں جو کہ ہمیں درست کرنی ہے. جو ہماری اکانومی میں جو بلیک ہولز ہیں اور جو لوپ ہولز ہیں ظاہر ہے کہ ان کو پورا کرنا ہے, خواہ وہ اسٹیٹ اونڈ انٹرپرائزز کی شکل میں ہے یا وہ بہت سے سیکٹرز جو کہ ایگزمپٹڈ تھے GST سے ان کی ایگزمپشنز کو پورا کرنے والے سیکٹر ہے یا وہ ٹیکس نیٹ براڈن کرنے والے اقدامات ہیں. تو ایک تو ان اقدامات کو دیکھنا ہوگا, دوسرا حکومت کو دیکھنا ہوگا کہ بجٹ کے نمبرز کتنے ریئلسٹک ہے. اگین پچھلے سال کا جو بجٹ تھا جو اسمبلی فلور پہ پیش ہوا تو اس کے ساتھ ہی IMF اور باقی ادارے بلکہ پاکستان کے اندر بھی آوازیں اٹھنا شروع ہو گئی کہ وہ ایک ان ریئلسٹک بجٹ اور ان ریئلسٹک نمبرز تھے. اور یہی وجہ ہے کہ جو فائنل فنانس بل اپروو ہوا اس کے نمبر پہ حکومت کو چینج کرنا پڑے. تو یہاں پہ بھی حکومت کو بڑا مجھے امید ہے کہ انہوں نے بڑا سوچ سمجھ کے یہ نمبرز جو ریئلسٹک فگر دیے ہوں گے. اور تیسری امپورٹنٹ چیز اور میں کنکلوڈ کروں گا وہ حکومت نے کچھ ایریاز ہیں یہاں پہ پش بیک کیا. فار ایگزامپل جنرل سیلز ٹیکس جو تھا اس کی ایگزمپشن میڈیسنس پہ یا سولر پینلز پہ یا ایگریکلچر انپٹ پہ. تو میں سمجھتا ہوں کہ حکومت نے اس پہ پش بیک دیا ہے. اسی طریقے سے سیلریڈ کلاس کے جو بریکٹس بہت ہائی کرنے کا جو معاملہ تھا وہاں پہ بھی حکومت نے یقینی طور پہ پش بیک دیا ہوگا اور ہمیں چند گھنٹوں میں پتہ چل جائے گا. کیونکہ اگر ان دو سیکٹرز پہ حکومت کمپرومائز کر جاتی ہے تو وہ اپنی پولیٹیکل جو کیپٹل ہے وہ سارا کھو دے گی. ایک طریقہ ہے
ریونیو پورا کرنے کا کہ پیٹرولیم لیوی بڑھا دی جائے یا وہ جو کاربن ٹیکس لگا دیا جائے، پیٹرول پہ ڈیزل پہ جی ایس ٹی لگا دی جائے، وہ ناپسندیدہ اقدام ہے، لیکن وہ اتنا غیر مقبول نہیں ہوگا جتنا غیر مقبول یہ اقدام ہوگا کہ ادویات پہ جی ایس ٹی لگا دیا جائے یا سولر پہ لگا دیا جائے یا ایگریکلچر انپٹ پہ لگا دیا جائے یا سیلری کلاس کا جو سلیب ہے 35 سے اٹھا کے سر کہیں پر بھی لگے، چاہے وہ کاربن ٹیکس کی شکل میں لگے یا کسی اور شکل میں لگے، متاثر تو اس سے سب نے ہی ہونا ہے، اور یہ اس متاثر ہونے کے عمل کو حکومت کس طرح سے کم کر پاتی ہے، یہ دیکھنے والی چیز ہے جو آج ہم دیکھنے کی کوشش کریں گے۔ سلیری صاحب نے بڑی اہم بات کی ہے اور میں اسی کو آگے بڑھاتا ہوں جناب احسان ملک صاحب۔ احسان ملک صاحب، سلیری صاحب نے کہا کہ دیکھیں گے کہ نمبرز کتنے ریئلسٹک ہیں، پچھلے بجٹ کے نمبر زیادہ ریئلسٹک نہیں تھے، اس دفعہ آپ کی نظر میں کتنے ریئلسٹک ہیں؟ اور پھر جو پولیٹیکل کیپٹل کی بات کی ہے تو ہمیں نظر آ رہا ہے کہ پیپلز پارٹی آج تک یہ کہہ رہی ہے کہ ہمیں اعتماد میں نہیں لیا گیا، مطلب ہے کہ جب بجٹ پیش کیا جائے گا تو ان کی تجاویز ہوں گی اور لامحالہ حکومت کو ماننی پڑیں گی، اپوزیشن کا احتجاج ہو رہا ہوگا اور اتحادی بھی آپ پر دباؤ ڈال رہے ہوں گے، تو کتنا مشکل ہوگا جو نمبرز ابھی حکومت نے دیے وہ اس پہ سسٹین کر سکے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ مسعود تھینک یو ویری مچ۔ مسعود، یہ جہاں تک بجٹ کے فگرز کی بات ہے تو پہلی بات تو یہ کہ جو 30 جون کو مالی سال پورا ہو رہا ہے جس کا ٹارگٹ تھا 9400، میرے اپنے اندازے کے مطابق اس میں بھی کوئی 250 سے 300 ارب کی شارٹ فال آئے گی۔ ابھی بھی ہم نے ایک ان ریئلسٹک فگر 12,970 ارب کا ٹارگٹ رکھا ہے، جو کہ مجھے امید بالکل نہیں ہے کہ ہمارا یہ ادارہ اس کو اچیو کر پائے گا۔ اس کی سب سے بڑی ریزن یہ ہے کہ جو بھی انہوں نے پرسنٹیجز یا ایگزسٹنگ ٹیکس پیئرز کے اوپر لوڈ ڈالا ہے کی بھی بس ہو چکی ہے، اور وہ کتنا پے کریں گے۔ ابھی جیسے عابد قیوم سلیری صاحب بات کرتے پولیٹیکل کیپٹل کی، پولیٹیکل کیپٹل ان کو میٹر کہاں کرتا ہے؟ اگر پولیٹیکل کیپٹل میٹر کرتا ہوتا تو شاید آج ہمارے پاس امپورٹڈ وزیر خزانہ نہ ہوتا، شاید کوئی پولیٹیکل بیگیج والا وزیر خزانہ ہوتا جس کو کوئی تھوڑا سا درد ہوتا کہ اس نے پبلک میں واپس جانا ہے۔ آپ شوکت ترین لے لیں، حفیظ شیخ لے لیں، جتنے بھی آئے ہیں انہوں نے اپنی ڈیوٹی پوری کرنی ہے اور چلے جانا ہے۔ میرا اس سارے ایشو میں جو میں باقی بھی ڈیبیٹ کر رہا ہوں کہ پرابلم یہ ہے کہ ہم ریفارمز کی بات کر رہے ہیں، سٹرکچر چینجز کی بات کر رہے ہیں، ایف بی آر کی پرفارمنس کی بات کر رہے ہیں، جو کہ مجھے نہیں لگتا، کیونکہ میں اپریشیٹ کروں گا عابد قیوم سلیری صاحب کو ایس ڈی پی آئی کے فورم سے، انہوں نے کافی کام کیا، پائیڈ نے بہت کام کیا، پرائم نے بہت کام کیا، بٹ انفارچونیٹلی ہمارے یہ جو بابوز ہیں، بیوروکریسی ہے، ان کی ایگوز اتنی بڑی ہیں کہ وہ ان لوگوں کی سجیشنز پہ عمل کرنے کو تیار نہیں ہیں۔ اپروکسیمیٹلی 800 سے 1000 بجٹ سجیشنز آتی ہیں ہر سال، بٹ کوئی بھی بجٹ اس دفعہ بھی کوئی بجٹ پرپوزل انٹرٹین نہیں ہوئی، کیونکہ بجٹ ڈیزائن ایز پر آئی ایم ایف کی ریکوائرمنٹ پہ ہوا اور ان کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے کہ ہمیں جولائی میں ہم آئی ایم ایف کے پروگرام میں چلے جائیں۔ بٹ میں اس پہ بڑا حیران ہوں، پریشان ہوں کہ کیا مطلب آئی ایم ایف کی آنکھیں بند ہیں؟ جب یہ بجٹ پیش ہوگا تو ان کو نہیں پتا چلے گا کہ یہ جو بجٹ ہے، یہ ٹیکسیشن نیٹ ہے، یہ صرف ایگزسٹنگ ٹیکس پیئر کو ہٹ کرے گا۔ نہیں سر ان کی آنکھیں بند نہیں ہیں، وہ نہیں کہہ رہے کہ ایک ہی طبقے پر ٹیکس لگائیں، وہ تو کہہ رہے ہیں کہ جناب آپ نے ٹیکس لگانا ہے، اپنے ملک میں ٹیکس جمع کرنا ہے، یہ تو ہماری چوائس ہے کہ ہم کس طبقے پر ٹیکس لگاتے ہیں اور کس پر ٹیکس نہیں لگاتے، یہ تو ہماری سیاسی مجبوریاں ہیں کہ ہم کس کو کس کو نہیں لاتے۔ یہ ذیشان مرچنٹ صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، ماہر ٹیکس امور بھی ہیں۔ سر بہت بڑا مسئلہ یہ ہے کہ اس وقت پہاڑ ہے نا ٹیکس کا، جو پاکستان کی تاریخ میں پہلی مرتبہ اتنے بڑے ٹیکس لگ رہے ہیں، تو سب پریشان ہے کہ یہ پھر دوبارہ ہم پر ہی ٹیکس لگ جائے گا جو پہلی طبقہ دبا ہوا ہے۔ حکومت کو لامحالہ ریفارمز کرنے ہوں گے نا، جانا ہوگا، اگر نہیں جاتے تو پھر تو ناکام ہو جائیں گے، اتنا ٹیکس تو اس طبقے سے نہیں لے سکتے جو پہلے سے ٹیکس دے رہا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ مسعود بھائی، مسئلہ یہ ہے کہ
ہم ہر سال یہی ڈیبیٹ کرتے ہیں کہ حکومت کو ریفارمز کرنے پڑیں گے. حکومت, میں پچھلے کئی سال سے بجٹ ٹرانسمیشنز میں یہی بات کرتا ہوں, جب بھی میں بار بار کہہ رہا ہوں کہ اب بس بہت ہو گیا, حکومت کو سمجھانا, حکومت کو سمجھ آتی ہے, اب حکومت کو کہیں کہ سر یہ کریں. اب مسئلہ یہ ہے کہ وہ میں ایک مثال دیتا ہوں نا کہ ٹیکس پیئر جو ایگزسٹنگ ٹیکس پیئر ہے وہ گنا ہے, اور گورنمنٹ جو ہے وہ ہے گنے کی مشین جو جوس نکالتی ہے. تو اب ایک گنے سے کتنا جوس نکالے گا آپ؟ وہ گنا اب ختم ہو گیا, وہ برادہ بن چکا ہے. اب اس برادے کو پانی میں ڈبو ڈبو کے جوس نکال رہے ہیں. جب تک نیا گنا نہیں لے کے آئیں گے آپ تو جوس مزید نہیں نکلے گا. اب یا تو پانی جیسا آپ نے گیلا کر کے نکال لیں. لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے آن اے سیریس نوٹ کہ کیا یہ جو 30-40 لاکھ ٹیکس پیئرز ہیں لنگڑے لولے, انہی سے ٹیکس لینا ہے؟ 240 جو 24 کروڑ کی آبادی میں سے یہ 40 لاکھ لوگوں نے ہی ٹیکس دینا ہے. یعنی اب اس کا ایفیکٹ 40 لاکھ میں بھی جو باقاعدہ قابل ذکر ہے وہ شاید 15,000 ہے. نہ آپ یہ 15,000 سے بھی بہت کم, یہ 5,000 جتنے لارج ٹیکس پیئرز ہیں پاکستان کے, وہ آپ کا 70 سے 75% ٹیکس دیتے ہیں. آپ پاکستان میں جو ایل ٹی او آپ کہہ رہے ہیں وہ 15,000 سے بھی کم ہے. جی وہ 5,000 سے بھی کم نہ کریں. میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ جو لارج ٹیکس پیئرز ہیں پاکستان کے, آپ اسلام آباد, کراچی اور دوسرے ایل ٹی اوز کا ٹوٹل لے لیجئے, وہ آپ کو سارا ٹیکس تو وہی دے رہا ہے. تو آپ کے ملک میں تو جو یہ 35 یا 36 یا 38 لاکھ لوگ ہیں, یہ تو بچا کچھ اب 25% ٹیکس دے رہے ہیں. اب مسئلہ یہ ہے کہ ہم نے ٹیکس ریٹس کو اتنا بڑھا دیا ہوا ہے کہ اب مسئلہ, میں آپ کو ایگزامپل دیتا ہوں. اگر میں آپ سے یہ کہوں کہ جی آپ کی تنخواہ 100 روپے اور اس میں سے آپ کو 45 روپے ٹیکس دے دینا ہے ڈائریکٹ, اور باقی جو انڈائریکٹ ٹیکسز ہے, دودھ پہ, اس پہ, اس پہ, تو کیا آپ 45 روپے ڈائریکٹ ٹیکس دے دیں گے؟ 65% بن جائے گا, 65%. مجبوری ہو جائے گی نا. یعنی ابھی آپ کو اپنی سیکیورٹی بھی خود کرنی ہے. ابھی آپ کو پانی بھی خرید کے, کیونکہ پانی تو لائن میں آتا ہے, بھاگنے کی کوشش کرے گا بندہ ایسے سسٹم. یہی ہو رہا ہے نا. پاکستان سے کتنے لوگ چلے گئے, پاکستان سے لوگ جا رہے ہیں, آپ کے سسٹم سے لوگ جا رہے ہیں. میں نے لاسٹ ایئر یہ سوال کیا تھا گورنمنٹ کے ایک عہدیدار سے, جی مجھے بتا دیجئے میں نان فائلر کیسے بن سکتا ہوں, کیونکہ نان فائلر اس وقت بہت خوش ہے, نہ اس کا آڈٹ ہوتا ہے, نہ اس کے اوپر پینلٹی لگتی ہے, نہ اس کے اوپر کوئی ایڈیشنل ٹیکس لگتا ہے, نہ اسے ریٹرن فائل کرنا ہوتا ہے. اسے صرف 15 کی جگہ 30% ڈیویڈنڈ پہ ٹیکس دینا ہے, پروفٹ پہ 15 کی جگہ 30% ہے. یار مجھ سے بھی لے لیجیے پلیز, میں خوش ہوں, کیونکہ باقی پھر میری کسی آمدنی پہ کوئی ٹیکس نہیں لے جاتا. یعنی اس سے دیکھیں ٹیکس چوری میں بھی اضافہ ہوتا ہے اور ٹیکس کلیکشن میں. ہائی ٹیکس کریں گے, ٹیکس کی چوری ہوگی. آپ 18 سے 19% سیلز ٹیکس کرنے جا رہے ہیں, اسمگلنگ بڑھے گی, اسمگل گوڈز آئیں گے, جو ڈائریکٹ اکانومی ہے آپ کی اس کو ہٹ پڑے گا, انفلیشن بڑھ جائے گا, لوگوں کی قوت خرید کم ہو جائے گی, لوگ خریدیں گے نہیں, سیلز نہیں ہوں گی, سیلز نہیں ہوگا, سیلز ٹیکس جمع نہیں ہوگا, سیلز ٹیکس جمع نہیں ہوگا. آپ کے ٹیکس کا ہدف جو آپ 12,900 رکھ رہے ہیں نا, 10,000 بھی ہو جائے تو بہت بڑا میریکل. اورنگزیب صاحب بھی جانتے ہوں گے, سب جانتے ہیں. اورنگزیب صاحب نے کل ایک اچھی بات کی, ان کی ساری اسپیچ میں مجھے کل ایک اچھی بات لگی کہ نتھنگ ڈوئنگ, ایوری بڈی ول ہیو ٹو پے ٹیکس. ہم نے تو انکم ٹیکس آرڈیننس میں نان فائلر کو ایک لیگل ٹرم دے دیا. ماشاءاللہ بڑے زبردست پروفیشنل ہیں, بینک چلا رہے تھے, وہ سارا کچھ ہے, لیکن گراؤنڈ ریئلٹیز سے کتنے واقف لگتے ہیں آپ؟ دیکھیں میں آپ کو ایک چھوٹی سمپل دیتا ہوں. پاکستان میں تقریباً 6.5 کروڑ بینک اکاؤنٹس ہیں, ٹیکس فائلرز جو ہیں 40 لاکھ ہیں. مجھے کچھ کہنے کی ضرورت نہیں, پھر ریپیٹ کیجئے گا. 6.5 کروڑ بینک اکاؤنٹس ہیں. ٹھیک ہے. ٹیکس فائلر 50 لاکھ, چلے 50 لاکھ لے لیتے ہیں. 50 لاکھ. اگر ان 50 لاکھ لوگوں کے پاس, میں یہ کہتا ہوں ایک اندازہ دیتا ہوں, باقی جو 6 کروڑ ہیں وہ نان فائلر ہیں. ابھی میں ایک ایگزامپل آپ کو آگے بڑھاتا ہوں نا. میں کہتا ہوں ایک بندے کے پاس 10 بینک اکاؤنٹ ہے. ٹھیک ہے, 10 بینک اکاؤنٹ, تو 50 لاکھ کے پاس 10 کے حساب سے 5 کروڑ ہو گئے. 5 کروڑ کو نکال دی. ٹھیک ہے. 1.5 کروڑ کون ہے؟ یہ 1.5 کروڑ تو آپ کے پاس نان فائلر ہے نا. یہ وہ ہیں کہ جو آپ کے پاس آئیڈینٹیفائیڈ ہے, CNIC نمبر ان کی ساری. بریک لینا ہے مجھے, ایک بریک لیتے ہیں. بریک, بڑی دلچسپ یہ نمبر ہے کہ نان فائلر ہونا اس ملک میں جو بڑا ایک پریولیج ہے, اور ہر بندہ چاہے گا کہ نان فائلر ہو جائے تاکہ اس کے اوپر بوجھ نہ ہے. ایک بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد ویلکم بیک. موجودہ بجٹ جو اب سے تقریباً 2 گھنٹے بعد غالباً یا 1.5 گھنٹے بعد اس کا سیشن شروع ہوگا, اس میں نمبرز کی بات کرنا میرے خیال میں اس صورتحال میں بالکل غیر معنی سی بات ہے. آج بات یہ ہونی چاہیے کہ ہم 2000 ارب کے ٹیکس آج لگانے جا رہے ہیں, 4 سال تک مسلسل 2000 بڑھانا ہے ہمیں.
टैक्स नेट हमें बढ़ाना है, इस्लाहात लेकर आनी है। तो मेरी तवक्को ये है कि आज हुकूमत हर सूरत में रिफॉर्म्स का एजेंडा देगी, और अगर ऐसा नहीं करेगी तो ये बजट बेमायने है। आप क्या कहते हैं सर? मसूद, रिफॉर्म्स और ये रिफॉर्म्स जब तक पॉजिटिव डायरेक्शन में नहीं होंगी, जब तक नहीं हो सकेगा। अगर आप वही बात कि अगर आप उन्हीं लोगों से टैक्स कलेक्शन करेंगे और रेट बढ़ा देंगे उसका, तो ये तो हो नहीं सकता। और कम से कम ये अहदाफ तो आप वही गन्ने वाली बात। जी बिल्कुल, गन्ने वाली बात। तो आपको उसके लिए करना क्या है, आपको ये सोचना पड़ेगा। मैं सबसे पहले बात करता हूँ 800 बिलियन जो आप सब्सिडी दे रहे हैं, और ये IMF का ये एक डिमांड भी है कि 800 बिलियन, और इस 800 बिलियन में जो सबसे बड़ा हिस्सा है वो IPP का है। अब आप मुझे ये बताएं, ये इतना बड़ा सब्जेक्ट है कि जब आप IPP को बिठाते हैं और उनसे पूछते हैं जो बिजली तुम बना नहीं रहे उसके ऊपर गवर्नमेंट तुमको क्यों दे, तो वो एक कॉन्ट्रैक्ट के तहत है ना वो सारा। दूसरी बात ये कि मैं क्योंकि इंडस्ट्री से हूं तो मैं इंडस्ट्रियल बात करूंगा आपसे। इंडस्ट्रियलाइजेशन नहीं हो रही। इंडस्ट्रियलाइजेशन क्यों नहीं हो रही? देखिए, उसकी सबसे बड़ी वजह शायद हम खुद है। इंडस्ट्रियलिस्ट जो है यहाँ आपको अपने आप को सिक्योर नहीं समझता, और वो बैंक के साथ मिलके ये जो आप देखते हैं ना कि एक्सपोर्ट रिफाइनेंस 21% 20% पे चला गया, उसकी वजह ये है कि ये 3% होता था, हमने पैसा उठा के प्रॉपर्टी में डाल दिया। तो जब हम ही नहीं इस चीज की रिफॉर्म्स की तरफ अभी तो प्रॉपर्टी भी डाउन है, अभी तो बस पैसा उठाएं और बैंक में डाल दें। सर देखें, बस ये जो बात आप कह रहे हैं ना, मैं ये समझता हूँ ये रिफॉर्म्स के हिस्से में नहीं आता। रिफॉर्म्स के हिस्से में आता है ईज ऑफ डूइंग बिजनेस, और ऑन अ पॉजिटिव डायरेक्शन। यही कह रहा हूँ। अच्छा, दूसरा आता है ईज ऑफ डूइंग बिजनेस के लिए आप किनको ईज कर रहे हैं? आप उनको ईज कर रहे हैं जो ऑलरेडी बिग जाइंट्स हैं, जो ऑलरेडी बड़े, जैसे सर ने कहा कि वो लोग होती है, वो एलीट कैप्चर कहते हैं, अशराफिया आप अशराफिया को वो फेवर दे रहे हैं, आप SME को नहीं दे रहे। अच्छा, ये सारे बंदोबस्त ऊपर बैठे कर कौन रहे? ये देखिए, ये तो आप जाहिर है, अब आप इसको अगर पॉलिटिकल एंगल देंगे तो मैं उसके साथ नहीं, मैं इंतजामी बात कर रहा हूं। देखिए, इंतजामी बात में आपके पास वो जहन ही नहीं है, वो एक्सपर्ट्स ही नहीं है जो इन बातों को समझें। आप यहाँ पे मैं समझता हूँ बड़ा अच्छा जहन है जी। जो सिस्टम चल रहा है वो सिस्टम बेहतरीन है उनके लिए जो सिस्टम चला। सर ये मसूद, जब तक ये ब्यूरोक्रेटिक हर्डल्स रहेंगी, जब तक राइट और लेफ्ट पे बैठे हुए लोग प्रोफेशनल्स नहीं आएंगे। आज आपके वजीर खजाना एज ए प्रोफेशनल बात कर रहे हैं, उनका कोई पॉलिटिकल बैकग्राउंड नहीं है, तो खुदा के वास्ते उन 4-5 मिनिस्ट्रियों में परफेक्ट लोग रखें, उनके अंदर वो लोग रखें जो उस सब्जेक्ट को समझते हों। जब आप उनको पॉलिटिकल बुनियादों पे वो जगह पे बिठाएंगे तो आपका मुल्क तरक्की नहीं करेगा, और आप कभी भी नहीं। देखिए, मैं हमेशा SME की क्यों बात करता हूँ, आप टर्की की इकोनॉमी उठा लें, थाईलैंड की इकोनॉमी, इवन के बांग्लादेश की जो 1971 में हमसे साथ बैकबोन होती जी। SME जो है ना वो आपको फॉरेन एक्सचेंज में लागे। आज आपको पता है बांग्लादेश ने $85 बिलियन का टारगेट रखा है। SME जुड़ा होता है मिडिल क्लास के साथ। मिडिल क्लास तो खत्म हो रही है। नहीं सर, खत्म हो गई। देखिए, मैंने एहतियात की थी। देखिए, खत्म क्यों हो गई? जब आप मिडिल क्लास को वो स्पेस नहीं देंगे, आपको ये स्पेस बिजनेस में देना पड़ेगी, नए एंटरप्रेन्योर्स लाना पड़ेंगे। क़य्यूम सुलैरी साहब, हमें अल्लाह ताला ऐसा करे कि हम गलत साबित हों और हुकूमत रिफॉर्म्स का एजेंडा लाए। मैं आपके पास आता हूँ, हमारे पास मुदस्सिर मलिक साहब जो हैं वो मुदस्सिर राना साहब हमारे साथ मौजूद है। माजरत, मुदस्सिर राना साहब, आपके पास कुछ फैक्ट्स एंड फिगर्स हैं, कुछ अहम खबरें हैं आपके पास? जी थैंक यू। कुछ अहम खबरें नहीं, जो बजट दस्तावेज़ हैं मैं उनको ज़रा देख रहा था कि हमारा जो आइंदा माली साल है और जो करंट माली साल है, ये दोनों क्या इनमें कुछ चेंज भी होगा या सिर्फ और सिर्फ कागज़ों तक ही ये होगा कि आइंदा माली साल तरक्की हो सकेगी? तो अहम नहीं, बहुत अहम खबरें हैं जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ। जब मैं ये देख रहा हूँ, ये बजट डॉक्यूमेंट है आइंदा माली साल 2024-25 का जो एनुअल डेवलपमेंट प्लान है, इसमें बेसिकली आइंदा माली साल के दौरान क्या टारगेट्स होंगे और क्या मुआशी तरक्की होगी, हुकूमत ने इसमें तमाम तर मेंशन किया है। बेसिकली जब गवर्नमेंट हुकूमत पाकिस्तान या गवर्नमेंट ये डॉक्यूमेंट्स बनाती है तो उसमें एस्टिमेट्स लगाती है कि आइंदा माली साल के दौरान कितनी तरक्की होगी। लेकिन जब हम आदाद शुमार देखते हैं करंट फिस्कल ईयर के और कमिंग फिस्कल ईयर के, तो मुझे लग रहा है कि आइंदा माली साल भी कुछ ज़्यादा चेंज नहीं होगा। साल जब गुजरेगा तो इसी तरह ही एस्टिमेट्स लगाए जा रहे होंगे। इस वक्त बहुत बड़ी तादाद में लोग यहाँ पे क्यों लग रहा है आपको ऐसा? आइंदा माली साल भी यही प्रोटेस्ट चल रहे होंगे। ऐसा क्यों लग रहा है? देखें, जो मैं फिगर्स देख रहा हूँ जी बताएं। क्योंकि मैं जो फिगर्स देख रहा हूँ किताब में जो एनुअल डेवलपमेंट प्लान में मेंशन है, उसमें जो 3 बड़े सेक्टर हैं, एग्रीकल्चर,
इंडस्ट्री और सर्विसेज, ये जीडीपी ग्रोथ में इंतहाई अहम रोल प्ले करते हैं। बिल्कुल। रवां माली साल के दौरान का एग्रीकल्चर का टारगेट था 3.5%, लेकिन कमिंग फिस्कल ईयर के लिए ओनली ऑन 2% रखा गया है। अच्छा। यहाँ से आप एस्टिमेट लगा लें कि कमिंग फिस्कल ईयर में एग्रीकल्चर के जो एस्टिमेट्स हैं वो ज़्यादा अच्छे नहीं हैं, क्योंकि जो अहम फसलें हैं उसमें जो एस्टिमेट्स रखे गए हैं वो ओनली ऑन 2% से भी कम करके उनको ये ज़राअत का हो गया, सर्विसेज का बताएं, सर्विसेज का क्या रखा है? सर्विसेज का रवां माली साल के दौरान 3.6% का टारगेट रखा गया था ग्रोथ का, और आइंदा माली साल के लिए 4.1 का रखा गया है। सर्विसेज में भी ग्रोथ ज्यादा नहीं है, एग्रीकल्चर में भी ग्रोथ ज्यादा नहीं है, और इसके अलावा जो इंडस्ट्री है उसमें भी ग्रोथ ज्यादा नहीं है। अगर इंडस्ट्रीज में क्या नंबर ली जाए जो आइंदा माली साल के दौरान, सॉरी इंडस्ट्रीज का क्या नंबर है? इंडस्ट्री का नंबर सर आइंदा माली साल के दौरान 4.4 है, और करंट फिस्कल ईयर में 3.4 है। ओनली ऑन 1% का ग्रोथ है। लेकिन इंटरेस्टिंग बात यह है कि कमिंग फिस्कल ईयर में जो टारगेट्स रखे जा रहे हैं ये अचीव नहीं होंगे, क्योंकि जैसा करंट फिस्कल ईयर में 3.4 का रखा गया था और ओनली ऑन टारगेट अचीव हुआ है 1.4 का। यानी कि हुकूमत, मुआशी टीम जो है वो इंडस्ट्री की ग्रोथ का टारगेट हासिल करने के लिए कोसों दूर रही है। इसी तरह जितने भी अहम टारगेट्स थे हुकूमत वो उनको अचीव नहीं कर सकी है। तो इस बेस पे मैं ये जो फिगर्स देख रहा हूँ और जो बजट में ये मेंशन्स हैं फिगर्स, मैं इनको देख के बता रहा हूँ कि कमिंग जो फिस्कल ईयर है उसमें कुछ डेवलपमेंट अच्छी खासी मुझे नजर नहीं आ रही। साथ ही रहिए, साथ रहे हमारे गेस्ट भी। अगर आपसे कुछ सवाल करना चाहें, आपके पास बजट डॉक्यूमेंट है तो वो भी कर सकेंगे, हम आपसे और भी पूछते रहेंगे। तो करीम सुलैरी साहब, मैं तो ये सोच रहा हूँ कि अल्लाह ताला हमारे खदशात को गलत साबित करे, एक रिफॉर्म्स बजट आए, और ये जो नंबर्स अभी मुदस्सिर हमें बता रहे थे कि नंबर्स के घोरक धंधे से बाहर निकलकर माशरती तौर पर हमें जो बेहतरियाँ करनी हैं इंफ्रास्ट्रक्चर में, सुलैरी साहब नहीं है हमारे साथ। चलें, सुलैरी साहब से दोबारा रब्ता होता है तो उनसे बात करते हैं। जी एहसन मलिक साहब, क्या तब्दीलियाँ मैं समझ रहा हूँ रिफॉर्म्स का बजट होगा, रिफॉर्म्स का ऐलान करना पड़ेगा कुछ ना कुछ, आपको क्या तवक्को है? जी मसूद, सबसे पहले तो मैं मुदस्सर को रिस्पॉन्ड करना चाहूँगा। मुदस्सर साहब ने जो बजट डॉक्यूमेंट पढ़ा है, उस बजट डॉक्यूमेंट में वो एक अच्छी पॉजिटिव चीज़ मिस कर गए, जो उस रिपोर्ट में है कि पाकिस्तान माशाल्लाह गधे प्रोड्यूस करने में बहुत तरक्की कर रहा है। हर साल गधों में बहुत इजाफा हो रहा है। अब सिर्फ ये इसको डिटरमिन करना है कि वो गधे कहाँ ज़्यादा प्रोड्यूस हो रहे हैं, पॉलिटिकल अशराफिया में, ब्यूरोक्रेसी में या पब्लिक में। बस सिर्फ ये डिटरमिन हो जाएगी, ज्यादती हो जाएगी, ऐसे सब ज्यादती हो जाएगी। ठीक है, हमारे यहाँ जो है गधों की तादाद बढ़ रही है, इकोनॉमिक सर्वे में उसकी रिपोर्ट आती है, पता नहीं, मुझे नहीं पता कि कुत्तों की तादाद आती है या नहीं आती, उसमें भी बड़ी इजाफा हो गया होगा, क्योंकि रिपोर्ट पेश की, वो उसको वहीं तक रखे तो बेहतर है। दूसरी बात ये मसूद साहब, अभी शुजात साहब बात करते हैं रियल एस्टेट सेक्टर की। जी, हमने एक अच्छी सेक्टर को जो एक अच्छा रेवेन्यू जनरेट करके देता था, उसका बेड़ा गर्क कर दिया टैक्सेशन के साथ। और इसी रियल एस्टेट सेक्टर का एक पोर्शन है जिसको टैक्स नेट में लाना चाहिए था, उसको हम लाने में नाकाम रहे, क्योंकि वो डेवलपर्स और बिल्डर्स हमारी पॉलिटिकल एलीट के स्पॉन्सर्स हैं। अभी भी मैं ये समझता हूँ मेरी अक्ल के मुताबिक कि अगर हम इस बजट में, अभी जैसे मैं आपको पिछले साल के फिगर बता देता हूँ, ये जो करंट ईयर चल रहा है, इसमें कुछ 30% पिछले साल की निस्बत रेवेन्यू में कमी आई है, और नंबर ऑफ ट्रांजैक्शंस में भी को 40% कमी आई है। बट हम लोग एक माइंडसेट के साथ चल रहे हैं कि रियल एस्टेट सेक्टर नॉन प्रोडक्टिव है, इसमें ब्लैक मनी पार्क होती है, हमें बाकी ये गुफ्तगू जो आप कर रहे हैं, मेरे ख्याल में आने वाले वक्त में पाकिस्तान का बच्चा बच्चा कर रहा होगा अगर ये रिफॉर्म्स नहीं की, क्योंकि जो लोग टैक्स अदा करते हैं, जो और सभी मुल्क की तरक्की चाहते हैं, मैं किसी को ब्लेम नहीं करता, लेकिन जो ज़रूरी चीज़ें हैं वो करनी पड़ेंगी। मुदस्सिर, आप और भी कुछ फिगर्स देना चाह रही हैं? जी, मैं आपको इंतहाई अहम फिगर्स देना चाह रहा हूँ। अगर आप मुझे
دیکھیں آئندہ مالی سال کے دوران جو لگائے گئے ہیں ڈالر انفلو کا ٹارگٹس، اس میں بیسیکلی آپ کی ایکسپورٹ، ریمیٹنس، یہ چیزیں میٹر کرتی ہیں۔ اگر بات کر لی جائے رواں مالی سال کے دوران تو ایکسپورٹ کا ٹارگٹ رکھا گیا تھا 30 ارب ڈالر، یعنی کہ یہ 30 ارب ڈالر کا ٹارگٹ اچیو نہیں ہوا، اور آئندہ مالی سال کے دوران بھی جو معاشی پالیسیاں بنائی جا رہی ہیں اس میں ٹارگٹس رکھا گیا ہے 32 ارب ڈالر کا۔ آئندہ مالی سال کے دوران صرف اور صرف ایکسپورٹ میں 2 ارب ڈالر اضافے کا پرپوزل ہے، لیکن جس طرح سے رواں مالی سال کے دوران ایکسپورٹ کا ٹارگٹ اچیو نہیں ہوا تو آئندہ مالی سال کے دوران بھی مجھے لگ رہا ہے کہ شاید ایکسپورٹ کا ٹارگٹ اچیو نہیں کیا جا سکے گا۔ اس کے علاوہ اگر بات کر لی جائے جو دیگر ہے ریمیٹنسز سیکنڈ بڑا سورس ہے ڈالر انفلو کا، لیکن انفارچونیٹلی کہ اس کے لیے بھی کوئی ریمیٹنسز کے لیے اسکیم نہیں لائی جا رہی، کیونکہ آئندہ مالی سال کے دوران اس میں بھی صرف اور صرف میں 2 ارب ڈالر کا اضافہ دیکھ رہا ہوں۔ رواں مالی سال کے دوران 30 ارب ڈالر کا اسٹیمیٹ تھا اور یہ ٹارگٹ بھی اچیو نہیں ہوا۔ جو یہ بک میں مینشن ہے اس میں بتایا گیا ہے کہ رواں مالی سال کے دوران کوئی 28 ارب ڈالر تک کی ریمیٹنسز رہیں گی، اور آئندہ مالی سال کے دوران بھی بجائے اس کے کہ ریمیٹنسز کا ہدف بڑھایا جائے، رواں مالی سال کی نسبت آئندہ مالی سال ریمیٹنسز کے ہدف میں کمی کی گئی ہے، کیونکہ رواں مالی سال ریمیٹنسز کا ہدف 30 ارب 53 کروڑ ڈالر رکھا گیا تھا، لیکن آئندہ مالی سال اس کو 30 ارب اور 27 کروڑ ڈالر رکھا جا رہا ہے۔ اچھا، اس سے زیادہ انٹرسٹنگ بات، کیونکہ جو غریب عوام ہے اس کے لیے مہنگائی بہت بڑی بات ہے، مہنگائی میں کمی کرنے کے لیے حکومتی جو ریلیف ہے وہ مجھے نظر نہیں آئے ہیں، کیونکہ حکومت نے یہ تمام تر جو مہنگائی میں کمی کو مہنگائی میں کمی کو کم کرنے کے لیے ٹوٹل جو انٹرنیشنل کموڈیٹی ہے ان سے منسلک کر دیا ہے۔ ٹیکس ریٹس کے بارے میں بتائیں، ٹیکس ریٹس کے بارے میں معاشی ٹیم نے جو مدثر صاحب جی ٹیکس ریٹس کی طرف بھی میں آ رہا ہوں، میں صرف انفلیشن اور ٹیکس ریٹ کو بتاؤں گا کہ کہاں پہ پھر ہم کمنگ فسکل ایئر میں مہنگائی سٹینڈ کرے گی۔ کمنگ فسکل ایئر کے لیے حکومت کی پالیسی ہے کہ اگر آئندہ مالی سال عالمی سطح پر تیل کی قیمتوں میں کمی ہوئی اور جو ایکسچینج ریٹ ہے وہ سٹیبل رہا اور جو فوڈ سپلائی ہے اس میں وہ سسٹینیبل رہی، تو آئندہ مالی سال کے دوران ستمبر 2025 میں 5 سے 7% کی 5 سے 7% تک یعنی یہ تو وہ مجھے خط معلوم ہو رہا ہے جو IMF نے لکھا تھا حکومت کو کہ جناب اجناس کی قیمتیں، تیل، انرجی پرائسز اور آپ کے ملک میں اسٹیبلٹی ہونی چاہیے، تو یہ وہ ساری باتیں جو ریفلیکٹ ہو رہی ہیں اس ڈاکومنٹ کے اندر۔ ایگزیکٹلی، میں آپ کو انتہائی انٹرسٹنگ بات بتا رہا ہوں۔ اب سے 5 منٹ پہلے میری وزیر منصوبہ بندی احسن اقبال سے ملاقات ہوئی ہے، اس میں یہ انفلیشن پر بات ہوئی ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ IMF سے، کیونکہ جو بات چیت اس وقت نیگوسیشن چل رہی ہے، تو IMF ڈیمانڈ کر رہا ہے فردر انکریز ان دا انکم ٹیکس۔ جب انکم ٹیکس ریٹرن 35% سے جو ہائیلی اس وقت ہے وہ 45% پہ چلا جائے گا، تو اس کا امپیکٹ اس مہنگائی کو جو کم ہوگا یہ اچیو ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا، کیونکہ جب ٹیکسز کی ریشو بڑھے گی اور انفلیشن کم ہوگی تو اس وقت سیم صورتحال ہوگی جو اس وقت روڈ پہ نظر آ رہی ہے، جو ہزاروں کی تعداد میں لوگ اس وقت پروٹیسٹ کر رہے ہیں۔ تو کمنگ فسکل ایئر میں اور بڑھ جائے گا۔ مدثر صاحب آپ بالکل درست فرما رہے ہیں، آپ سے دوبارہ رابطہ کرتے ہیں، بہت شکریہ آپ کا۔ مشکلیں اتنی پڑی مجھ پر کہ آسان ہو گئی، ہم ہنس رہے ہیں یہ سن کر کے انکم ٹیکس اور بڑھ جائے گا۔ مسعود، میں اس میں جو انہوں نے مدثر صاحب نے کہا، اس میں ایکسپورٹس کے حوالے سے بات کر، کیونکہ یہ 3 چیزیں جو ہیں بڑی امپورٹنٹ ہیں۔ میں ہمیشہ یہ کہتا ہوں یہ کسی بھی اکانومی کا ستون ہے، ایکسپورٹس، فارن ریمیٹنسز اور انویسٹمنٹ اس پورے سال میں 2023 کے اندر 13% بڑھی، ایکسپورٹ 29 بلین ہوئی، 1 بلین شارٹ ہوئی، اب آپ 32 بلین کا ٹارگٹ دے رہے ہیں۔ آپ اٹھائیں اپنے ریجن کے اندر، اس 2023 میں اس پورے ریجن میں، چاہے وہ انڈیا ہو، بنگلہ دیش ہو یا اطراف کے ملکوں، ایون کہ ایران، اس میں آپ دیکھ لیں تو وہاں بھی آپ کو منیمم مور دین 50% آپ کو انکریز نظر آئے گا۔ تو ہم تو دے ہی صرف 10% رہے، لیکن اس کی وجوہات ہیں۔ میں ایک ایکسپورٹر ہوں، میرا کام پچھلے چند سالوں کے اندر 2 سال کے اندر ڈاؤن ورڈ سٹیج پر گیا ہے۔ کیوں؟ اسے کہ سب سے پہلی بات ہے کہ پولیٹیکل انسٹیبلٹی نہیں ہے آپ کے، بائر میرے سے مال خریدنے کے لیے راضی نہیں ہے، وہ یہ کہتا ہے آپ کے ملک میں ہنگامے ہو رہے ہیں، میرا مال مجھے ٹائم پہ نہیں ملے گا تو میں تو نہیں لیتا، مجھے انڈیا سے لے لینا ہے، بنگلہ دیش سے لے لینا ہے، گورنمنٹ مجھے کوئی پرابلم نہیں ہے۔ تو یہ جو سب سے بڑی بات ہے پولیٹیکل انسٹیبلٹی ہے۔ دوسری بات یہ کہ جب آپ ایکسپورٹ کرتے ہیں تو اپنی پروڈکٹ کو ویلیو ایڈڈ ہے، آپ کے پاس جو آپ کا را مٹیریل ہوتا ہے اس سے آپ پروڈکٹ بناتے ہیں، اور اس کو شوکیس کون کرتا ہے؟ جو ایمبیسی میں بیٹھے ہوئے کمرشل کاؤنسلرز ہیں۔ میں پرائم منسٹر صاحب کا پچھلے ہفتے بیان پڑھ رہا تھا، انہوں نے کہا اب جو کمرشل کاؤنسلر پرفارم نہیں کرے گا ہم اس کو وہاں رہنے نہیں دیں گے۔ مسعود،
میں آپ کو پوری ذمہ داری سے یہ بات کہہ رہا ہوں, وہاں جو کمرشل کاؤنسلرز بیٹھے ہیں وہ ایکسپرٹ ہیں ہی نہیں, وہ سیلز ایجنٹس ہیں ہی نہیں, وہ جاتے ہیں یہاں سے بیوروکریسی سے, ان کے لیے وہ ایک پلیجر جاب ہے, ان کے لیے وہ ایک ہالیڈیز ہیں. تو آپ کیسے اپنی ایکسپورٹ بڑھائیں گے؟ نہیں بڑھا سکتے ایکسپورٹ اس کے اندر. دوسری انویسٹمنٹ جیسے میں نے آپ کو پہلے بھی کہا پہلے سیشن کے اندر کہ انویسٹمنٹ صرف ایم او یو تک محدود ہو کے رہ گئی ہے. مجھے بتائیے کہ یہ 13% انویسٹمنٹ بڑھی ہے. پاکستان جیسا ملک جہاں پہ اتنی چیزیں آپ کر سکتے ہیں کام اور اتنا زیادہ انویسٹمنٹ آ سکتی ہے, صرف وعدوں کے اوپر کیا انویسٹمنٹ آئے گی؟ نہیں آ سکتی. اب آخری رہ گیا ریمیڈنسز. دیکھیے مسعود, جب تک آپ اوورسیز پاکستانیوں کے ساتھ ظلم کرتے رہیں گے, اب وہ صرف اپنے ماں باپ کو زندہ رہنے کے لیے $300 بھیجیں گے. کیسا ظلم؟ جی ابھی آپ کل کا دیکھ لیں, کل کیا آیا ہے؟ کل یہ آیا ہے کہ انٹیریئر منسٹری ان کے پاسپورٹ کینسل کر رہی ہے. وہ یہ کہتی ہے کہ جو باہر بیٹھے ہوئے اوورسیز پاکستانی ہیں ان کو اگر وہ ایک امریکہ کا یا جس ملک کا بھی پاسپورٹ ہولڈ کرتے ہیں تو وہ ڈیول نیشنلٹی نہیں رکھ سکتے, ان کو پاسپورٹ نہیں ملے گا. ہو سکتا ہے کہ اسائلم سیکرز کے لیے بات اسائلم کے لیے نا, تو دیکھیں آپ کے ملک کے اندر جو لوگ باہر ویسے بھی ہم پاسپورٹ وقت پہ نہیں دے پا رہے نا, 5-6 مہینے بعد, لیکن وہ جاتے تو کسی نہ کسی اسائلم پہ ہی ہے نا. لیکن اب تو وہ شہری ہو گئے, آپ نے ان کو ایک جو اسائلم پہ بھی چلے گئے نا, وہ ان کی بھی فیملیز یہاں رہتی ہیں جی, اور وہ پیسے بھیج سکتے ہیں. ایسا نہیں ہے, میں بہت اچھی طریقے سے جانتا ہوں کہ جو باہر بیٹھے ہوئے لوگ ہیں وہ ملک سے محبت کرتے ہیں. مان لیجئے اس بات کو, اسائلم پر کوئی جانا آسان بات ہے جی, آپ اسے پولیٹیکل اینگل نہ نکالیں, آپ ان کو بتائیں, آپ ان کو وی آئی پی کلچر کے اندر لانے کی کوشش کریں کہ بھائی تم ایئرپورٹ پہ آؤ گے. ہم کہہ رہے ہیں وی آئی پی کلچر ختم کریں سر. وہ وی آئی پی, میں فیسیلیٹیشن کی بات کر رہا ہوں. جب وہ ایئرپورٹ پہ آتے ہیں تو وہ ان کو اتنی پریشانی ہوتی ہے, جو ایجنسیز ان کو روکتی ہیں ان سے سوالات, اور جب وہ جا رہے ہوتے ہیں تو اس سے زیادہ سوالات. نہیں, ایئرپورٹ پر تو جاتے آتے ہمیں پتہ چل جاتا ہے, جب کسی اور ایئرپورٹ سے گزرتے ہیں تو پھر یاد کرتے ہیں ابھی کہاں سے ہمارے. آپ کو یہ تین چیزوں پر غور کرنا پڑے گا, ایکسپورٹ کے لیے فیسیلیٹیشن, اوورسیز پاکستانیوں کے لیے, اور انویسٹمنٹ کے لیے. میں کافی حد تک ایگری کرتا ہوں, لیکن بہت ساری چیزیں ہیں. آپ بات کر رہے ہیں کہ اس وقت ایکسپورٹ کو جو فائنل ٹیکس ہے اس سے منیمم ٹیکس میں لے کے جائیں گے, تو یہ جو ایکسپورٹ کا ٹارگٹ ہے, یہ تو اگر منیمم ٹیکس آپ نے ایکسپورٹ کو کر دیا تو آپ بھول جائیے کہ ایکسپورٹ کا ٹارگٹ اچیو ہوگا. ہمیں دیکھیں ایک پرو ایکٹیو اور ایک ایسی پالیسیز کے تحت کام کرنا چاہیے جہاں سے ہم ایک انسینٹیوائز کریں. کاپیاں جو ہیں وہ پارلیمنٹ ہاؤس میں پہنچا دی گئی ہیں. بڑی زبردست بات ہے. میرے خیال سے ابھی جو سیلز ٹیکس کی باتیں ابھی تھوڑی دیر میں جہاز بن کے اڑتے نظر ابھی ہاں, وہ تو خیر وہ تو ایک نارمل روٹین ہوتا ہے. اب کویسچن یہ ہے کہ دیکھیں, اچھا اپنے ناظرین کو بھی بتا دیں کہ بجٹ آنے والا ہے, اس کی تیاری ہو رہی ہے, اور بجٹ کی جو کاپیاں ہیں وہ پارلیمنٹ ہاؤس میں پہنچا دی گئی ہیں. 4 بجے یہ اجلاس شروع ہوگا اور پھر اس کے بعد وزیر خزانہ کی تقریر ہوگی اور ہم بجٹ تقریر سنیں گے. آپ کو پھر بتا دیں کہ تیاری شروع ہو چکی ہے اور بجٹ کی کاپیاں پارلیمنٹ ہاؤس میں پہنچا دی گئی ہیں. جو ممبرز وہاں بیٹھے ہیں وہ پڑھیں گے, اس کو دیکھیں گے, بجٹ پیش کیا جائے گا. اچھا مجھے ایک بریک جانا ہے, بریک کے بعد آ کر ہم بات کرتے ہیں اور آپ ہمارے ساتھ ہی موجود رہیں گے. جناب احسن ملک صاحب, آپ کا بہت بہت شکریہ. شجاعت بھائی آپ کا بہت بہت شکریہ, آپ نے قیمتی وقت نکالا. ٹرانسمیشن ہماری جاری رہے گی, ایک بریک کے بعد واپس.